علامہ شاعبی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اذا غضب حامل القرآن, جب عالم دین قاری حامل قرآن کا کیا ترجمہ کریں ہم, قرآن والا, اس میں عالم بھی داخل ہے قاری بھی داخل ہے سب داخل ہیں, جب حامل قرآن غصہ کرتا ہے قال القرآن تو قرآن کریم اس سے کہتا ہے اما تستحیی, تجھے شرم نہیں آتی, قرآن اس سے کہتا ہے تجھے شرم نہیں آتی, انا معاک فی اللیل والنہار ولا تقتدی بھی, کہ میں دن رات تیرے ساتھ ہوں. بھئی سینے میں قرآن محفوظ ہے, حافظ قرآن ہے, عالم دین ہے, پورا قرآن اس کے سامنے موجود ہے, تو قرآن کہتے تو یہ حیا نہیں آتی, میں دن رات تیرے ساتھ ہوں لا تقتدی بھی, تو میری بات نہیں مانتا, اکرمنی فی الدنیا اکرمک فی الاخرہ, تو دنیا میں میرا اکرام کر میں آخرت میں تیرا اکرام کروں گا, یہ قرآن اس سے کہتا ہے.